अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान सलमान शाह आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं प्रोग्राम KNI। गंजे बख्शे फ़ैज़ आलम मज़हर नूर खुदा नाकसारा पीर कामिल कामलारा रहनुमा। इस वक्त हम मौजूद हैं हज़रत दादा गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार शरीफ पर। आज हम आपको यहाँ पर जो नए प्रोजेक्ट्स हैं उसके हवाले से जो मुंतज़मीन हैं उनसे बात करेंगे हम। इसके अलावा जो यहाँ पे ज़ायरीन है उनको क्या सहूलियात दी जा रही हैं उस पर भी बात होगी, और उसके साथ साथ जो ज़ायरीन को यहाँ पे मसाइल दरपेश हैं उस पर भी हम बात करेंगे। आइए चलते हैं। इस वक्त हमारे साथ इंजीनियर कैसर मुनीर मौजूद हैं। कैसर भाई, ये बताइएगा कि दादा दरबार की तोसी पे काम चल रहा है और यहाँ पे बतौर आप इंजीनियर अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं, कितना अरसा दरकार है इस प्रोजेक्ट को मुकम्मल होने में, और जो ज़ायरीन के लिए यहाँ पे मज़ीद क्या इसकी तोसी से उनको सहूलियात मिलेंगी? अस्सलाम वालेकुम जी। इसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि जो हमारी टाइम लाइन थी उसके मुताबिक हम लोग सितंबर के अंदर इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ को मुकम्मल करेंगे। और कुछ थोड़ा सा लैप्स हुआ, लेकिन ये है कि इस टाइम के ऊपर हम तमाम चीज़ें जो सी हैं उनको कवर कर रहे हैं और एक्सपीडाइटेड मोड के ऊपर इस टाइम पे काम जारी है। डे नाइट के शिफ्टें जो थे 24 घंटे हमने राउंड द क्लॉक इसको तरतीब इस तरह की दी है ताकि काम के अंदर किसी किस्म का वो मतलब हाल्ट ना आए। मज़ीद ये है कि इसकी एक्सटेंशन से ज़ायरीन के लिए जो सबसे अहम चीज़ है कि उनको बड़ी वास्ट जगह जो अवेलेबल हो जाएगी, जिसके अंदर वो आके अपनी मजहबी जो सी रसूमात हैं, रिचुअल्स जो सी हैं, वो अपनी हाज़री जो सी है उसको बड़ी आसानी के साथ वो अदा कर सकेंगे। इस टाइम के ऊपर जो दरबार शरीफ है उसके अंदर से जो हमारा तकरीबन जो साइज़ है वो 17 से 18-19 फीट के करीब है, लेकिन जब एक्सटेंशन जब हो जाएगी उसके बाद ये एक साइड से लेकर दूसरी साइड तक 80 फुट इसकी विड्थ हो जाएगी। उसके साथ बरामदाजात जो हैं वो लाते हैं, तो आप अंदाज़ा लगा लें कि जब एक जगह जो है वो 17-18 फीट या 20 फीट से बढ़ के 80 फीट के ऊपर चली जाएगी तो उसके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा ज़ायरीन जो हैं वो इससे अपने दरबार शरीफ के अहाते के अंदर आके बैठ के अपने जो है मजहबी रसूमात को उनका अदा करना है। कैसर साहब, ये बताएं कि आपने बताया कि 2 शिफ्ट यहाँ पे काम कर रही हैं, तो एक शिफ्ट में कितने अफराद यहाँ पे काम कर रहे हैं? हमारे पास इस टाइम ड्रिलिंग का काम, बेसिकली ड्रिलिंग का काम जारी है। उसके अंदर एटलीस्ट इस टाइम के ऊपर हमारे पास 30 से 35 लोग जो हैं एक शिफ्ट के अंदर काम कर रहे हैं। इसी तरीके के साथ 30 से 35 लोग जो है वो दूसरी शिफ्ट के अंदर जो नाइट के अंदर, क्योंकि ड्रिलिंग का काम हम लोगों ने इस तरीके के साथ इसकी अरेंजमेंट की है, इसको इस तरीके के साथ हमने इसका जो है उसको अरेंज किया है कि ये राउंड द क्लॉक चले और मशीन जो सी है वो रुकने ना पाए। इसके अंदर जो शिफ्टें हैं जो सी डे टाइम के अंदर लोग हैं उनको जो सी है उसको चेंज कर दिया जाएगा। इसी तरीके का सुपरवाइजरी स्टाफ जो है उसकी भी ड्यूटीज जो सी हैं वो असाइन की गई हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इफेक्टिवली हम लोग इस काम को और एफिशिएंटली इस काम को मुकम्मल कर सकें। इस वक्त मेरे साथ असलम तरीन साहब मौजूद हैं जो कि ग्रुप एडवाइज़र हैं मदीना फाउंडेशन के। सर, एक तो ये बताइएगा कि वैसे तो जब भी यहाँ पे हाज़िरी के लिए शर्फ हासिल होता है मुझे, मैं अक्सर देखता हूँ कि मदीना फाउंडेशन की बड़ी यहाँ पे जो यहाँ पे ज़ायरीन आए हैं उनके लंगर के लिए और दूसरे मामलात में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। सर, एक तो ये बताइए कि आपके इस वक्त कौन कौन से प्रोजेक्ट चल रहे हैं, और सर इस वक्त जो दरबार की तोसी हो रही है सर उसमें मदीना फाउंडेशन क्या किरदार अदा कर रहा है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस सिलसिले में अपने न सिर्फ यहाँ दाता साहब बल्कि वहाँ पाकपतन शरीफ भी और कलरकार शरीफ भी, बाकी मज़ारात पे भी लंगर शरीफ के एहतमाम हो रहा है बाकायदगी से। और जिस तरह कलरकार का एक प्रोजेक्ट है वो बड़ा अजीम शान स्टेट ऑफ द आर्ट प्रोजेक्ट है, वो कंप्लीट हुआ है। बाकी प्रोजेक्ट्स हो रहे हैं, पाकपतन शरीफ में काम हो रहा है। अभी ये दाता साहब के ग़ुलाम गर्दिश की इसकी तवसी हो रही है, तो इसमें भी अल्हम्दुलिल्लाह प्रोग्रेस हो रही है और मदीना फाउंडेशन की बड़ी कंट्रीब्यूशन है। तो अल्हम्दुलिल्लाह काम बड़े अच्छी तरीके से चल रहा है और इंशाअल्लाह ये वक्त मुकर्रर पर जो है ना ये काम हम कंप्लीट करेंगे इंशाअल्लाह। जैसा कि असलम तरीन साहब का कहना था कि मदीना फाउंडेशन ना सिर्फ दादा दरबार बल्कि दीगर जो भी महकमा औक़ाफ़ के अंडर मज़ारात हैं उसमें भी अपना बड़ा अहम किरदार अदा कर रही है। उस प्रोजेक्ट को भी उनका कहना है कि ये अपने वक्त में ये मुकम्मल कर दिया जाएगा। इस वक्त मेरे साथ एडमिनिस्ट्रेटर दादा दरबार शाहिद विर्क मौजूद हैं। सर, ये बताइएगा कि प्रोजेक्ट इस वक्त जो दादा दरबार की तोसी का चल रहा है ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। यहाँ पर जो पहले ज़ायरीन के लिए जो जगह है सर, ये जब प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाएगा सर, तो ये बताएं कि ज़ायरीन के लिए यहाँ पे क्या सहूलियात मज़ीद इजाफा होगा उसके अंदर, और इस वक्त क्योंकि अभी प्रोजेक्ट चल रहा है आप ज़ायरीन के लिए ज़ायरीन को सहूलियात फराहम करने के लिए क्या कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका शुक्रिया जनाब।
جیسا کہ آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ غلام گردش جو ہے دربار شریف کا جو یعنی سائڈوں پہ برآمدہ جات تھے ان کو شہید کیا گیا اور ان کی جگہ نئے برآمدہ جات, نیا گنبد بالکل اسٹیٹ آف دا آرٹ وہ بنے گا انشاءاللہ, اور آپ نے مقررہ مدت میں ہی بنے گا. اس میں آپ کہہ سکتے ہیں رف آئیڈیا یہ ہے کہ زائرین کے بیٹھنے کے لیے جو برآمدہ جات پہلے موجود تھے ان کی کیپیسٹی, ان کی وسعت تقریباً ڈبل ہو جائے گی یا اس سے بھی تھوڑی سی بڑھ جائے گی. تو بنیادی فوکس محکمے کا یہی ہے کہ جو یہاں پہ زائرین آئیں ان کے لیے بہتر سے بہترین خدمات ہم ان کو پیش کر سکیں, ان کے لیے سہولیات کا اضافہ کر سکیں. تو اسی تسلسل میں ہم نے یہ سارا پروجیکٹ چل رہا ہے ہمارا, اور انشاءاللہ بہترین طریقے سے مکمل ہوگا, بر وقت مکمل ہوگا. اچھا شاہد صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ گولڈن گیٹ کا جو ایریا ہے اس کی توسیع کے حوالے سے بھی باتیں چل رہی ہیں, اس کی توسیع کے حوالے سے بھی آپ کا پروجیکٹ پائپ لائن میں ہے, وہ کب تک اسٹارٹ ہوگا؟ دربار شریف کا جو جنوبی سائڈ ہے, گولڈن گیٹ والی سائڈ ہے, اس سائڈ پہ 17 کنال جگہ ہے جو جس کو واگزار کروایا جانا مقصود ہے. اس میں کچھ لیگل ایشوز ہیں, تو وہ جو ہی سیٹل ہو جائیں گے انشاءاللہ ان قریب آپ دیکھیں گے کہ وہ بھی محکمہ اس کو واگزار کر کے پراپر دربار شریف کا حصہ بنا لے گا انشاءاللہ. اچھا یہ بھی بتائیے گا کہ اس وقت پروجیکٹ پہ کام جاری ہے تو زائرین کو کوئی مشکلات پیش آ رہی ہیں اس پروجیکٹ کے حوالے سے؟ دیکھیے جب اتنا بڑا پروجیکٹ ہوتا ہے تو وقتی طور پہ کچھ مشکلات تو ہوتی ہیں. ہمارے یہ جو مغربی سائڈ کی ہماری جو چوکھٹ ہے یہ عارضی طور پہ بند کی ہوئی ہے, لیکن ہم نے یہ انشور کیا ہے کہ مکمل دربار شریف بند نہ ہو. تو یہ بھی میں آپ کے توسط سے کہنا چاہوں گا, آپ کے چینل کے توسط سے, کہ دربار شریف ہرگز بند نہیں ہے. عوام الناس میں اگر ایسی کوئی امپریشن یا عمومی تاثر ہے کہ دربار شریف بند ہے تو ایسا ہرگز نہیں ہے. مزار شریف کھلا ہے, کھلا ہی رہے گا انشاءاللہ. تو ہم اس کو پارشلی کر رہے ہیں, کچھ حصہ بند کرتے ہیں, اس پہ کام کرتے ہیں, پھر اس کو اوپن کرتے ہیں, دوسری سائڈ پہ کام شروع ہوتا ہے. تو یہ اس چیز کو انشور کیا گیا ہے کہ ایک وقت میں پورے مزار شریف کو بند کرنے کی بجائے کچھ حصے کو بند کیا جائے عارضی طور پہ, اور اس پہ کام کیا جائے, پھر اس کو کھول کے دوسرے حصے کی طرف جایا جائے. شاہد صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ کیونکہ داتا حضور ایک بڑی تعداد زائرین کی آتی ہے, جمعرات جمعہ کو ایک اعداد و شمار کے مطابق تقریباً 1 لاکھ افراد جو ہیں یہاں پہ حاضری کے لیے آتے ہیں, تو مجھے یہ بتائیں کہ ان کی سیکیورٹی کے لیے کیا انتظامات کیے جاتے ہیں محکمہ اوقاف کی جانب سے؟ اور سر یہاں کیونکہ یہاں پہ زائرین آ کے لنگر بھی کرتے ہیں, تو سر لنگر کا آپ نے سسٹم کس طرح یہاں پہ کیا؟ دو چیزیں آپ نے جو سوال کی. سیکیورٹی کے حوالے سے تو ہماری 3 لیئرس میں ہماری سیکیورٹی موجود ہے. پولیس کی طرف سے ہمارے اپنے سیکیورٹی گارڈز ہیں, پھر ہم نے اپنی سیکیورٹی آؤٹ سورس بھی کی ہوئی ہے, کچھ پرائیویٹ کمپنی سے سیکیورٹی گارڈز ہائر کیے ہوئے ہیں, تو ان کے ذریعے سے سیکیورٹی موجود ہے. پراپر یہاں پہ ڈی ایس پی سیکیورٹی کی سیٹ ہے, انسپیکٹرز ہیں, سب انسپیکٹرز ہیں, بہت 100 سے زیادہ پولیس کی نفری ہے 3 شفٹس میں. تو سیکیورٹی کی تو الحمدللہ اس لحاظ سے بہترین. ہمارا ایک پراپر کنٹرول روم ہے, 133 سے زیادہ کیمرہ جاتے ہیں, CCTV کیمرہ جاتے ہیں. تو ان سارے معیار سے ہم سیکیورٹی کو جو ہے وہ بہتر کرتے ہیں. لنگر کا آپ نے جیسے کہا تو اس میں ڈپارٹمنٹ اپنے طور پہ بھی ڈیلی بیسس پہ لنگر کا اہتمام کرتا ہے. اس کے علاوہ جو مخیر حضرات ہیں جیسے مدینہ فاؤنڈیشن ہے یا دوسرے کچھ, ان کے تعاون سے بھی ہم جو ہے اپنا 24 گھنٹے کوشش کرتے ہیں کہ لنگر دستیاب ہو زائرین کے لیے. شاہد صاحب ایک یہاں پہ چھتریوں کا پروجیکٹس بھی ہے جو آپ کی جانب سے اب وہ بھی پائپ لائن میں ہے, اس کے حوالے سے بتائیے گا کہ جب وہ پروجیکٹ کمپلیٹ ہو جائے گا تو یہاں پہ زائرین ہیں ان کو کیا سہولت ملے گی؟ اس جگہ پہ جہاں پہ ابھی ہم مسجد کے صحن میں کھڑے ہیں, جہاں 20 چھتریاں جو ہیں وہ پرپوز کی گئی ہیں اور اس کی گورنمنٹ کی طرف سے باقاعدہ فنڈز بھی منظور ہو گئے ہیں. تو یہ مسجد نبوی شریف میں جو چھتریاں لگی ہوئی ہیں مدینہ شریف میں, اس کی طرز پہ یہ چھتریاں ہوں گی کہ ضرورت کے وقت آپ ان کو بند کر سکیں گے, کھول سکیں گے. آٹومیٹک ہائیڈرولک سسٹم کے تحت یہ چلیں گی. تو اس سے یہ جو سارا ایریا جہاں پہ ہمیں عارضی شامیہ نجات لگانے پڑیں گے, وہ یہ کام پھر نہیں کرنا پڑے گا ہمارا. وہ چھتریوں سے یہ معاملہ حل ہو جائے گا, اور زائرین کو ہم موسموں کی شدت سے محفوظ رکھنے کے لیے ایک بہترین قدم ہوگا انشاءاللہ. ناظرین اس وقت میں دادا دربار میں موجود ہوں اور یہ اس سائٹ پر کام جاری ہے. ایک بار پھر ہم انجینئر کیسر منیر کی طرف چلتے ہیں. کیسر بھائی ذرا یہ بتائیے گا کہ اس وقت ہم سائٹ پر موجود ہیں اور یہاں پہ کام جس طرح چل رہا ہے, اب تھوڑا اس کے بارے میں بریفلی ہمارے ناظرین کو بتائیں کہ یہ کام کس طرح ہو رہا ہے اور کتنا مکمل ہو چکا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آپ کا جی. اس ٹائم کے اوپر دربار شریف کی جو فاؤنڈیشن ہے اس کا کام جاری ہے, جس کے اندر پائلنگ ہے اس کے اندر, اور ایک پائل اس کی جو ڈایا ہے وہ تقریباً 2.5 فیٹ ہے. 2.5 فیٹ ڈائے کی پائل 82 فیٹ اس کی ڈیپتھ ہم لوگ اٹین کر رہے ہیں.
اور 16 پائلز اس کے اندر شامل ہیں. ہم نے پہلی پائل کا کام شروع کیا ہوا ہے. جیسے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک کرین جو ہے وہ ڈرل کر رہی ہے, ایک مشین جو ہے وہ ڈرلنگ کے لیے موجود ہے, جبکہ دوسری جو ہے وہ سریے کی لورنگ کے لیے ہوگی. اور باقی جو سی ہیں مختلف جگہوں کے اوپر ان کے پوائنٹس جو ہیں وہ لگا دیے گئے ہیں کوآرڈینیٹس کے اکارڈنگلی, تاکہ جو ہے ہم لوگ اس کو مطلب پراپرلی اور آسانی کے ساتھ جو ہے اس کو. دوسرا ہم نے یہ کیا ہے کہ تمام سائٹ جو ہے اس کو کارڈن آف کیا ہے. آدھی ہم نے سائٹ جو ہے اس کو کیا ہے پریزنٹلی, تاکہ زائرین کی آمد و رفت وہ متاثر نہ ہو. تو اس ٹائم کے اوپر جو ہمارے 16 پائلز جو ہیں ان 16 پائلز میں سے پہلی پائل کے اوپر ہم لوگ کام ابھی ہمارا اسٹارٹ ہے. اسٹیشنری پمپ ہمارا سائٹ پہ موجود ہے. تو انشاءاللہ العزیز ہم لوگ جو ہمارا گیون ہماری جو ٹائم لائن ہے ہم لوگ اس کو میٹ وتھ کریں گے اور اس کو مکمل کریں گے. اور دوسرا میں اس کو مزید یہ ایڈ کرنا چاہوں گا کہ راؤنڈ دا کلاک ہم لوگ اس کام کو کنٹینیو کریں گے, تاکہ کام کا جو پیس ہے وہ کسی طریقے کے ساتھ ڈسٹرب نہ ہو. ہمارے ساتھ اس وقت انجینئر حمزہ موجود ہیں جو کہ نیسپاک سے ہیں. حمزہ بھائی, آپ بھی اس پروجیکٹ کو دیکھ رہے ہیں. ہاں جی. محکمہ کوآپ کے بھی جو انجینئر ہیں ان سے بھی ہماری بات ہوئی ہے. آپ کیونکہ ڈیپلی اس چیزوں کو دیکھ رہے ہیں اور آپ کی زیر نگرانی کام ہو رہا ہے, مجھے یہ بتائیں کہ ایک تو یہاں پہ جو کمپنیز کام کر رہی ہیں وہ اپنے جو سیکیورٹی میئرز ہیں وہ پورا ہے ان پہ عمل کرتی ہیں, اور ساتھ ساتھ مجھے یہ بتائیں کہ یہ کام پورے دن میں کتنے گھنٹے جاری رہتا ہے؟ السلام علیکم, میرا نام حمزہ ہے, میں جیو ٹیکنیکل انجینئر نیسپاک کی طرف سے آیا ہوں. اصل میں ادھر اس طرح ہے کہ دن رات کام چل رہا ہے اور اسٹرکٹ سپرویژن کے ہمارے زیر نگرانی کام چل رہا ہے. یہاں پہ ڈرلنگ ادھر ہو رہی ہے. فی الحال پائلز فاؤنڈیشن اس کی کنسٹرکٹ ہو رہی ہیں, جس میں 16 پائلز ہیں, اور ابھی ہم اس کی ڈرلنگ کریں گے, اس کے بعد کنکریٹنگ کریں گے, اور پیرالل ساری ورکنگ چل رہی ہے دن رات, تاکہ اس پروجیکٹ کو جلدی سے جلدی کمپلیٹ کیا جا سکے. جس طرح کہ محکمہ اوقاف کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ستمبر تک اس کو مکمل کر لیا جائے گا, کیونکہ آپ سپروائز کر رہے ہیں اس پروجیکٹ کو, آپ دیکھ رہے ہیں, آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان ٹائم ہی کمپلیٹ ہو پائے گا؟ جی انشاءاللہ ہماری ساری ٹیم یہاں پہ ہوتی ہے, اور اس چیز کو ہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا جو ٹائم لائنز ہے وہ ہماری میٹ کریں, اور سارا ہمارا موٹو یہی ہے کہ اس کو ٹائم لائنز کو میٹ کر سکیں. ناظرین, میں اس وقت دادا دربار کے پروجیکٹ پہ موجود ہوں, اور میرا کیمرہ مین علی آپ کو دکھائے تو یہاں پہ آپ کو جو انجینئرنگ کمپنی ہے اس کے جو ملازمین آپ کو کام کرتے نظر آ رہے ہوں گے. یہاں پہ مختلف چیزوں کا ناپ لیا جا رہا ہے. یہاں پہ جو مزدور ہیں وہ کھدائی کر رہے ہیں. اس کے علاوہ آپ کو میرا کیمرہ اگر علی دکھائے تو یہاں پہ مشین لگی ہوئی ہے جو کہ ڈرل کر رہی ہے, کھدائی کر رہی ہے, اور یہ تقریباً یہاں پہ جو انجینئرز ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ تقریباً یہ 80 فٹ تک یہ گہرا اس وقت جا چکا ہے, اور اس کی جو مختلف پائلز ہیں یہ پہلی پائلز ہے جس پہ کام کیا جا رہا ہے. اس طرح یہاں پہ ایک سے زائد جو پائلز ہیں, تقریباً 6 پائلز کہا جا رہا ہے جن پہ یہ کام ہوگا, اور اس پروجیکٹ کو تقریباً ستمبر کے مہینے تک مکمل کر لیا جائے گا. ناظرین, دادا دربار میں زائرین کے لیے لنگر کا ایک وسیع انتظام ہوتا ہے جو کہ محکمہ اوقاف اور دیگر جو فلاحی تنظیمیں ہیں ان کے تعاون سے یہاں پہ جاری ہے. ہمارے ساتھ موجود ہے مینیجر دادا دربار طاہر مقصود. طاہر بھائی, یہ بتائیے گا کہ آپ کے پیچھے یہاں پہ جو روٹیاں لگائی جا رہی ہیں یہ لنگر کہاں پہ تقسیم کیا جائے گا؟ سلمان بھائی, یہ لنگر ہم نے ایک باقاعدہ ایک ڈائننگ ہال بنایا ہے جہاں بڑے باوقار طریقے سے نا زائرین کو ہم بٹھا کے, کرسی میز لگی ہوئی ہے, پانی بھی ادھر موجود ہے, بڑے احسن طریقے سے جو ہے نا زائر بڑے خوشی سے وہ آرام سے سکون سے وہ لنگر تناول فرماتے ہیں. تو میں ابھی آپ کو وہ بھی وزٹ کرواؤں گا. یہ میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ محکمہ اوقاف کی طرف سے نا تقریباً 1000 سے زائد روٹی جو ہے نا وہ روزانہ تیار ہوتی ہے, جو عصر کی نماز کے بعد تقسیم کی جاتی ہے لنگر خانے کے باہر ہی. اور اسی طرح بہت سے ڈونر ہیں ہمارے, مخیر ہیں, یہ مدینہ فاؤنڈیشن والے ہیں, یہ تقریباً ان کی طرف سے روزانہ تقریباً جو ہے نا 10,000 جو زائر ہیں نا وہ لنگر کرتے ہیں. جی تقریباً 10,000 افراد لنگر کرتے ہیں. ابھی میں آپ کو ڈائننگ ہال کی طرف لے کے جاتا ہوں, ادھر دکھاتا ہوں کہ کس طرح باوقار طریقے سے ادھر بٹھا کے ان کا لنگر کرایا جا رہا ہے. جی ناظرین, ہم ڈائننگ ہال میں داخل ہو چکے ہیں اور مینیجر دادا دربار طاہر مقصود میرے ساتھ ہیں. طاہر بھائی, آپ نے ذکر کیا تھا کہ اس ڈائننگ ہال میں روزانہ کی بنیاد پہ تقریباً 10,000 افراد کو کھانا کھلایا جاتا ہے. جی بالکل جی, صبح دوپہر شام تقریباً 10,000 افراد جو ہے نا یہاں سے لنگر تناول کرتے ہیں. جی ناظرین کو بھی دکھاتے ہیں, میرا کیمرہ مین علی اگر دکھائے تو یہاں پہ سینکڑوں کی تعداد میں جو زائرین ہیں وہ لنگر کر رہے ہیں, اور ابھی ہم زائرین سے بھی ہم پوچھیں گے کہ یہاں پہ ان کو کس طرح ٹریٹ کیا جاتا ہے. السلام علیکم.
وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ؟ محمد زبیر. زبیر بھائی یہ بتائیں کہ یہاں پہ آپ جو لنگر کر رہے ہیں آپ کو عزت کے ساتھ کرایا جاتا ہے؟ جی سر بالکل. آپ روزانہ کی بنیاد پہ آتے ہیں یہاں پہ؟ جی سر. کوئی گھر پاس ہے یا کوئی جاب وغیرہ کرتے ہیں؟ جاب وغیرہ کرتے ہیں. جاب کرتے ہیں. جی. اچھا ناظرین آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو ڈائننگ ہال ہے یہاں پہ جو زائرین کے اور مزدور طبقہ ہے یہاں پہ کوئی اس طرح کی ریسٹرکشن نہیں ہے کہ اگر زائر ہے یا مزدور ہے. یہاں پہ قریب مزدور ہوتے ہیں, کئی غریب افراد ہوتے ہیں, ایک مخصوص دہاڑی ہوتی ہے تو وہ دوپہر کے کھانا طاہر بھی آپ نے بتایا کہ صبح دوپہر اور شام کو جی بالکل 3 ٹائم جو یہاں پہ ہے وہ لنگر دیا جاتا ہے. ایک اور ہمارے ساتھ ایک یہاں پہ ڈائننگ ہال میں موجود ہے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ؟ محمد ارشد. ارشد بھائی یہ بتائیں کہ کھانے کا ذائقہ کیسا ہے؟ جی اچھا ہے ماشاء اللہ. بہترین ہے. جی الحمد. اچھا آپ یہ بتائیں کب سے آپ آ رہے ہیں یہاں؟ میں ابھی دوسری بار آیا ہوں یہاں. تو کیسے انتظامیہ کا رویہ کیسا لگا آپ؟ ماشاء اللہ بہت اچھا لگا ہے جی. بہترین لگا ہے. جیسا کہ یہاں پہ کچھ زائرین ہیں جو یہاں پہ لنگر کھا رہے ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ یہاں پہ ہمیں بڑے اچھے طریقے سے ٹریٹ کیا جاتا ہے, ہمیں عزت دی جاتی ہے, اور جو کھانے کا ذائقہ ہے جو مین چیز ہوتی ہے طاہر بھائی وہ بڑا بہترین ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں طاہر بھائی کہ یہاں پہ مینیو میں کیا ہوتا ہے؟ یہ مینیو میں دیکھیں جی انہوں نے پورے ایک ہفتے کا مینیو تیار کیا گیا جس میں دال بھی ہے, چنے بھی ہیں اور گوشت بھی ہے, مختلف یعنی کہ سبزی بھی ہے. تو یہ پورے ہفتے کا پورا ایک مینیو ہے, اس حساب سے ہم یہ سارا لنگر وغیرہ تیار کرتے ہیں اور یہ لوگوں میں تقسیم کیا جاتا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ محکمے نے یہ جو بڑا اچھا اقدام کیا ہوا ہے کہ یہ جو دیکھیں نا آپ دیکھ رہے ہیں سارے بیٹھ کے بڑے باعزت طریقے سے, یہ بچے بھی بیٹھے ہیں دیکھیں. وہ ایک کنسیپٹ جو درباروں پہ ملتا تھا لائن لگی ہوئی ہے, وہ نان ہاتھ میں پکڑا, آدھی دال نیچے گر گئی, آدھی حلیم اوپر رہ گئی. تو یہ زائرین کی سہولت کے لیے زائرین اس انتظام سے بڑے خوش ہیں. یہ اللہ کا شکر ہے کہ بڑے اچھے طریقے سے یہ سارے انتظامات ہمارے چل رہے ہیں. جی ناظرین جیسا کہ مینیجر طاہر مقصود کا کہنا تھا کہ یہاں پہ جو زائرین ہیں ان کو بڑے باضابطہ طریقے سے بیٹھ کے کھانا کھلایا جاتا ہے. اس سے قبل بالکل ایسے ہی ہوتا تھا مزارات پہ جب ہم جاتے ہیں وزٹ کرتے ہیں تو وہاں پہ جو زائرین ہوتے ہیں وہ چھینا جھپٹی کرتے ہیں, جو سالن ہے جو کھانا ہوتا ہے وہ زمین پہ گر رہا ہوتا ہے, بے ادبی ہو رہی ہوتی ہے. لیکن یہاں پہ ابھی میرا کیمرہ مین نے آپ کو دکھایا کہ بڑے منظم طریقے سے بٹھا کے جو کھانا کھلایا جا رہا ہے. یہاں پہ جو داد دربار کے باقی معاملات ہیں ان پہ بھی بات کریں گے. زائرین سے بھی آپ نے سنا جو یہاں پہ لنگر کھا رہے تھے ان سے بھی ہم نے آپ کی بات کرائی, مینیجر سے بھی بات کرائی, ایڈمنسٹریٹر سے بھی آپ کی بات کرائی, اور مزید کچھ افسران ہیں ان سے بھی بات کرتے ہیں اور دادا دربار کے جو انتظامی معاملات ہیں ان کے حوالے سے ہم آپ کو بتاتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. گفتگو کا آغاز ہم دوبارہ یہیں سے کریں گے کہ داتا حضور آنے والے جو زائرین ہیں ان کو یہاں پہ کیا سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں. کچھ ہم نے زائرین کی گفتگو ہی آپ کو سنائی, ان کا یہ کہنا تھا کہ بڑے بہترین یہاں پہ ہمیں سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں, کھانے کے حوالے سے, لنگر کے حوالے سے, صفائی کے حوالے سے, سیکورٹی کے حوالے سے بڑے بہترین انتظامات ہیں. مزید جو زائرین یہاں پہ ہیں ان سے بھی گفتگو کرتے ہیں, آپ کو سنواتے ہیں. ناظرین اس وقت میں دادا دربار کے فرنٹ ڈیسک پر موجود ہوں اور فرنٹ ڈیسک پر کیا سہولیات دی جاتی ہیں دادا دربار انتظامیہ کی جانب سے ہم اسے معلوم کرتے ہیں. ناظرین یہ یہاں پہ ایک دادا دربار انتظامیہ کے ایک فرد موجود ہیں, انہوں نے مائک ہماری طرح نے مائک ہاتھ میں پکڑا ہوا ہے. آپ ادھر آئیں بھائی جان, ذرا ہمارے پاس آئیں, ذرا اتنی دور ہیں. اچھا یہ مائک کیوں پکڑا ہوا ہے آپ؟ سر یہ فرنٹ ڈیسک ہے داتا دربار, تو سارے ادھر اناؤنسمنٹ وغیرہ جو بندہ گم ہو جاتے ہیں, لیڈیز گم ادھر ادھر ہو جاتی ہیں جی, ان کے لیے سر. نہیں اگر یہاں پہ جو زائرین آتے ہیں اگر اس میں کوئی بچہ گم ہو جائے, کوئی ان کی خاتون سائڈ پہ ہو جائیں یا کوئی فرسٹ سائڈ پہ ہو جائے, آپ ان کی اناؤنسمنٹ کرتے ہیں؟ جی ان کی اناؤنسمنٹ کرتا ہوں سر. اس کے علاوہ آپ کیا کہتے ہیں ان کو کہ آپ یہاں پہ آ جائیں یا کوئی آپ ایریا بتائے تھے کہ وہاں پہ جا کے کھڑے ہو جائیں؟ آپ بتاتے ہیں نا وہ کس جگہ پر اعلان کر دیں, میں ادھر کا کر دیتے ہیں. مثلاً لیڈیز کا 2 نمبر گیٹ پر کوئی بچہ وغیرہ ہو جو ادھر ملنا چاہے تو ادھر بھی کر دیتے ہیں. اچھا جو افراد کی یہاں پہ جو اشیاء قیمتی اشیاء گم جاتی ہیں وہ بھی آپ کے پاس آتی ہیں؟ جی میرے پاس آتی ہیں سر, گھڑیاں وغیرہ لوگوں کی, اور اس کے علاوہ پرس اس طرح کے, پھر وہ ہم درج کر کے نا رجسٹر پہ وہ دیتے ہیں پھر دوبارہ. دادا دربار میں حاضری کے لیے ایک زائر ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام محمد افضال. افضال بھائی یہ بتائیں کہ آپ یہاں پہ حاضری کے لیے آتے ہیں, آپ روزانہ کی بنیاد پہ آپ یہاں پہ حاضری کے لیے آتے ہیں یا آپ کا کوئی ہفتے میں ایک دفعہ چکر لگتا ہے؟ سرکار پہلے تو ہم روزانہ آتے تھے, یعنی کہ ہفتے میں ایک بار ضرور آتے تھے بھجن, لیکن اب نا جب حاضری قبول ہوئی تب آئے ہیں. لیکن وہ اس مقصد سے آئے ہیں, جھوٹ نہیں بولنا چاہیے, جس جگہ پہ کھڑا ہونا میں کسی کو ڈھونڈنے آیا ہوں. میری مسز گئی ہوئی گھر سے, ٹھیک ہے, تو میں اس مسئلے سے آیا ہوں. میرا بیٹا بھی ساتھ ہے, میرا اس کا نام ہے میرا افضال.
तो मैं इसलिए आया हूँ यहाँ पे, और मुझे कोयली में आया हाजिरी देने के लिए। मैं इस बिना पर आया हूँ कि यार वो घर वापस आ जाए। तो आपकी मिसेज कब घर से गई? इतवार वाले दिन। क्योंकि आपने पुलिस कंप्लेन करवाई है? सर अभी कुछ ना भी ढूंढ रहे हैं। तो आप पुलिस कंप्लेन तो करवाए ना सबसे पहले। सर देखिए सीधी बात है, अभी तो इस चक्कर में कि यार हो सकता है किसी फैमिली किसी के घर गई हो, लेकिन अभी तक जो है ना मुझे कोई मालूमात नहीं हो रही, इसलिए अपने अकीदे के साथ आया हूँ यहाँ पे। मुझे मालूम, अल्लाह का शुक्र है, मैं यहाँ से जो मांगा वो मुझे मिला है, इसलिए मैं आया हूँ यहाँ पे। और चले ये अल्लाह ने मुझे स्वब लगा दिया है, अगर आप चलाएंगे तो ये ज़रूर कि ये उसकी मेहरबानी घर वापस आ जाए। इंशाल्लाह ज़रूर आपको चलाएंगे। हज़रत दाता गंजबख्श रहमतुल्लाह का जो मज़ार शरीफ का गुंबद है उसकी सफाई की जा रही है। आप यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे काफ़ी कबूतर मौजूद हैं जो कि गुंबद के ऊपर बैठते हैं आके, तो इसकी वक्तन फ़वक्तन उसकी जो सफाई का अमल है वो जारी रहता है। इस वक्त हमारे साथ एक ज़ाहिर मौजूद हैं जो कि दादा दरबार में हाज़िरी के लिए आए हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है? आमिर। आमिर भाई, ये बताएं कि आप यहाँ पे हाज़िरी के लिए आए हैं, यहाँ पे जो इंतज़ामात हैं वो आपको कैसे लगे? बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। जो मैनेजर साहब हैं, जो चेयरमैन साहब हैं, जो गद्दी नशीन है शफी हिंदी साहब, बहुत अच्छे। शेख जमील साहब हैं, बहुत अच्छे इंतज़ाम करते हैं। सिक्योरिटी के हवाले से बताएं। बेहतरीन सिक्योरिटी है यहाँ पे, कोई ऐसा मसला ही नहीं है यहाँ पे कि जो आप देखें ना, आप कितने ज़ाहिर आते हैं यहाँ पे, सलाम के लिए आते हैं, हाज़िरी के लिए डेली आते हैं, क्योंकि मैं डेली आने वाला हूँ। मैं बुलाते ये हैं जिन्होंने भेजा, तो वो भी सजदा दे, जो बुला रहे वो भी सजदा दे आप सरकार की आदुल्लाह से। तो ये बुलाते हैं तो हम लोग आते हैं। तो मेरा ये तजुर्बा है कि काफ़ी अरसे 95 से कि बेहतरीन इंतज़ाम है यहाँ पे। सिक्योरिटी 95 से आ रहे हैं? 95 से, 1995 से। तो बहुत अच्छे इंतज़ाम। लंगर वगैरह भी करते हैं आप आगे यहाँ? बहुत ज़्यादा, क्यों नहीं। लंगर तो कहते हैं इसमें शफा है। पहले मैं झिझकता था, मेडिकल मैनेजमेंट मेडिकल का स्टूडेंट हूँ, और कहते थे मैंने मेडिकल स्टूडेंट, बड़ी वो एहतियात से खाने वाला बहुत, वो पहले बहुत था कि मैं बहुत परहेज़ किया करता था ना, लेकिन अब नहीं, क्योंकि वो लंगर है। लंगर में और खाने में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। लंगर में शफा है, नूर है, वो आप सरकार के सदक़े से है। तो वो तो मैं तो सबसे कहूँगा कि वो लंगर समझ के खाएं, खाना समझ के नहीं खाएं। ये खिलाने वाले भी यही हैं। तो लंगर समझ के खाएंगे, उसमें शफा मिलेगी आपको, और आपका अंदर का, और जहाँ भी जाएंगे आपको रहनुमाई मिलेगी आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े। ये चीज़ है। नाज़रीन, दादा दरबार में मैं एक और ज़ाहिर के साथ मौजूद हूँ। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। क्या नाम है आप? मेरा नाम हीरा खान है, सियालकोट अमराला से। अच्छा, आप सियालकोट से आए? हाँ जी, मैं सियालकोट से आया हूँ। अच्छा। मैं लीजिए को सलाम करने के लिए स्पेशल आया हूँ। और यहाँ पे माशाल्लाह बहुत अच्छे इंतजाम हैं। मेन बात तो ये है कि हर भूखे को यहाँ खाना मिलता है, और ये सही का घराना है, आले रसूल का घराना है, मौला अली गुलाज का घराना है। यहाँ पे आए तो दिल को सुकून होता है। और तो और छोड़ें, सदियों से लोग आ रहे हैं, बादशाह भी आते हैं, फ़कीर भी आते हैं, सब यहाँ खाना खा रहे हैं। हमारी खुशकिस्मती है कि हम यहाँ आ जाते हैं। यहाँ बिन बुलाए को नहीं आ सकता। ये अल्लाह के वली का दरबार है, यहाँ पे आना उन्हीं को नसीब होता है जो उसको पसंद कर फरमाते हैं। वो लोग नहीं आ सकते जिनको पसंद नहीं फरमाते। और आप जो मीडिया चैनल वाले हैं, इनसे भी दरख्वास्त है कि ज़्यादातर आप ज़ायरीन की बातें सुनें, कोई शिकायत हो तो भी हल करें। अल्लाह ताला आपको ठीक ठाक करे। आपका हमारे साथ ज़ाहिर मौजूद थे जो कि आउट ऑफ सिटी से आए हुए थे। उनका कहना था कि बड़े बेहतरीन इंतज़ाम दादा दरबार में देखने को हमें मिल रहे हैं। नाज़रीन, दादा दरबार में मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स पर काम जारी है। इस वक्त मेरे साथ चीफ़ एडमिनिस्ट्रेटर व सेक्रेटरी औकाफ पंजाब डॉक्टर सैयद तारिज़ा बुखारी मौजूद हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। पहले तो बहुत शुक्रिया सर, आपने रिक्वेस्ट किया आप आएँ। सर ये बताएं कि यहाँ पे एक तो प्रोजेक्ट जारी है और मज़ीद सर जो दरबार की तोसी है उस पर भी काम जारी है। सर फर्स्ट प्रोजेक्ट जो आपका ये कब तक कंप्लीट हो जाएगा? जो सेकंड सर प्रोजेक्ट है वो सर कब आप स्टार्ट कर रहे हैं? ये बैक वक्त जितने भी हमारे प्रोजेक्ट हैं इन पर जो हमारे मुख्तलिफ वर्किंग ग्रुप है वो काम कर रहे हैं। अभी एक तो आपने अभी ख़ुद भी देखा, मैंने भी अभी हाज़िरी दी है और विज़िट किया है। जो इस वक्त पाइलिंग है वो जारी है। ये बहुत सेंसिटिव काम है और ये बहुत मुक़द्दस जगह है। इसकी जो एक एक ईंट है और एक एक जो इंच है इसका, वो अपने अंदर एक पूरी तारीख़ रखता है। तो लोगों की भी बहुत ज़्यादा अक़ीदत इरादत है इस जगह की सैंक्टिटी के पेश नज़र। यहाँ नेस्पा की जो डायरेक्शन है
اور ہم خود بھی اوقاف کی جو انجینئرنگ ٹیم ہے وہ بھی بہت زیادہ ویجیلنٹ ہے. تو یہ جو شرائن کی ڈیولپمنٹ ہے اس کا کام جاری ہے. اس کے ساتھ ہماری جو ایکسٹینشن ہے اور ری ماڈلنگ آف بھٹی چوک ہے, جس میں تقریباً 28 کنال ایریا اور اس میں ایڈ ہونا ہے. اس میں لینڈ ایکوزیشن ہے, نیا ایریا جو پہلے سے وقف لینڈ ہے اس کی ریٹریول ہے. اس کے لیے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن وہ ہمارے ساتھ آن بورڈ ہے. پنجاب گورنمنٹ جو ہے وہ اس ضمن میں اس نے پوری اپنی پلاننگ کر لی ہے. گورنمنٹ سے ہم نے ریکویسٹ کی ہے فنڈز جاری کرنے کی, وہ بھی انہوں نے تقریباً اس پر کام مکمل ہے. اس کے ساتھ جو بلال گنج والی سائڈ یہ 4 نمبر گیٹ ہے, اس میں لینڈ ایکوزیشن ریکوائرڈ ہے. اس کے لیے ایفرٹ کر رہے ہیں لوگ, کچھ اس اسٹے میں گئے ہوئے ہیں تو اس کو ہماری جو لیگل ٹیم ہے وہ اس کو دیکھ رہی ہے پوری طرح. یہ اس وقت مسجد میں ہم جہاں کھڑے ہیں یہاں ایک نیا پروجیکٹ لانچ ہوا ہے جس کے لیے 650 ملین گورنمنٹ نے منظور کیے ہیں. وہ ہے ہائیڈرولک کینوپیز کا. حرم نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرز پر اس صحن میں وہ چھتریاں لگیں گی. تو یہ بھی اسی سال کے اندر ہوپ فلی نیسپاک نے اس کی فیزیبلٹی اسٹڈی مکمل کر لی ہے اور PC1 اس کا تیار ہو رہا ہے. تو یہ بیک وقت سارے اپنی اپنی جگہ پہ چل رہے ہیں پروجیکٹ, اور ہوپ فلی یہ سال جو ہے 2025 کا یہ بہت اہم ہے. اس میں ان ساری چیزوں کے خد و خال واضح ہو جائیں گے. بنیادی مقصد جو ہے وہ یہ ہے کہ جو اسٹیٹ اور ریاست اور گورنمنٹ ہے یہ مساجد اور مزارات اس کا انفراسٹرکچر اس کو بہتر کرنے کی طرف خصوصی توجہ دے رہی ہے. اور چیف منسٹر پنجاب مریم نواز شریف ان کا ایک ویژن ہے اور ان کی سپرویژن میں یہ سارے پروجیکٹس جو ہیں وہ مکمل ہو رہے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان سارے پروجیکٹس جو اس وقت لاہور میں داتا دربار میں ہے, پھر قصور میں حضرت بابا بلے شاہ کے مزار پہ ہے, پاک پتن میں ہے, اور ابھی کل کیبنٹ کا جو اجلاس ہوا اس میں میڈم چیف منسٹر نے جو ہمارا پروجیکٹ تھا ایک وچ شریف کا اس کی بھی منظوری دی ہے. اور اس فائنینشیل ایئر میں اس 200 ملین کی جو اماؤنٹ ہے ابتدائی طور پر اس کو ریلیز کرنے کا بھی آرڈر دے دیا ہے. تو یہ ایک بہت بڑا ڈیولپمنٹ پروگرام ہے جو اوقاف میں اس وقت زیر کارروائی ہے, اور اس کا میں بہت زیادہ کریڈٹ موجودہ گورنمنٹ کو دیتا ہوں کہ یہ جو شرائن ہے حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کا, یہ مسجد جو وقی اور عظیم الشان مسجد اس کا افتتاح خود میاں نواز شریف صاحب نے کیا تھا. کمپلیکس جو ہے داتا دربار کمپلیکس, اس کا افتتاح انہوں نے بطور چیف منسٹر, مسجد کا بطور چیف منسٹر اور کمپلیکس کا بطور پرائم منسٹر انہوں نے افتتاح کیا تھا. اور مجھے لگتا ہے کہ اس شرائن کی جو فردر توسیع ہے یہ اب 56 کنال سے بڑھ کر یہ تقریباً 80 کنال تک چلی جائے گی. تو یہ بھی اسی فیملی ان کے حصے میں آئے گا. تو میں ان کی اس خدمت جو ہے گورنمنٹ کی اس کو اکنالج بھی کرتا ہوں اور اپریشیٹ کرتا ہوں. اور جو زائرین ہیں آپ دیکھ رہے ہیں, آپ نے بھی تاثرات لیے ہیں, تو یہ بہت بڑا کام ہے, بہت عظیم منصوبہ ہے, بہت بڑا پروجیکٹ ہے. اس میں ٹائم لائن سے زیادہ اس میں جو کوالٹی ہے, جو پائیداری ہے وہ زیادہ میٹر کرتی ہے. تو جس انداز میں اوقاف کی ٹیم ویجیلنٹ ہے, اس ساری چیزوں کو سپروائز کر رہی ہے, نیسپاک ہمارے ساتھ ہے, CNW ہے, دیگر ادارے ہیں, مدینہ فاؤنڈیشن ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسی ڈیولپمنٹ ہوگی جو تاریخ ساز ہوگی. اور زائرین کے لیے جو سہولت کی فراہمی ہے یہ بہت بنیادی چیز ہے. اس نوعیت کی جب ڈیولپمنٹ ہوتی ہے تو اس میں زائرین کو تھوڑی بہت ابتدائی طور پر دقت ہوتی ہے, لیکن میرا خیال ہے کہ بہت جلد آنے والے دنوں میں جو وسیع و عریض اور شاندار تعمیرات یہاں ہوں گی, جہاں بہت عالی شان کچن ہوگا, کمرشل کچن ہوگا, بہت وسیع جو ہے یہاں ڈائننگ ہال ہوگا جیسے ہم نجف اشرف اور کربلا اللہ میں دیکھتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ چونکہ شرائن سب کانٹیننٹ کا سب سے مقتدر اور معتبر شرائن ہے, تو اسی طرح اس کی جو ڈیولپمنٹ ہے وہ بھی اسی طرح مضبوط اور مستحسن اور معتبر ہوگی, اور ہم سب کے لیے اللہ اس کو مبارک کرے. کیا وعلیکم السلام. نام ہے آپ کا؟ محمد عابد جی. عابد بھائی کہاں سے آئے؟ میں وہاڑی سے آیا. آپ وہاڑی سے, آپ حاضری کے لیے آئے ہیں؟ جی حاضری کے لیے. اچھا, آپ کی حاضری کب ہوتی ہے؟ آپ ہر ہفتے آتے ہیں یا مہینے بعد؟ کب چکر جب چکر لگ جائے پھر آ جاتے ہیں انشاءاللہ. کیا فیلنگز ہوتی ہیں یہاں پہ؟ بس دین کے حوالے سے بھی اچھے بزرگوں کے مزار پر آئے ہیں, اللہ ان کے صدقے ہمیں بھی راہ راست پر لائیں. اچھا یہ بتائیں, یہاں پہ جو محکمہ اوقاف کے انڈر ہے یہ دربار, آپ کو انتظامات کیسے دیکھنے یہاں پہ ملتے ہیں؟ ایک ماشاءاللہ بہترین انتظامات ہیں, صاف ستھرا ہے, ہر چیز صاف ستھری ہے, اور بڑا
पुरकैफ माहौल है, बहुत अच्छा माहौल है माशाल्लाह। सिक्योरिटी के कैसे निज़ाम है? सिक्योरिटी का भी इंतज़ाम ठीक है माशाल्लाह, सब सिक्योरिटी के ऑफिसर भी अच्छे हैं माशाल्लाह। लंगर वगैरह किया आपने? नहीं लंगर लंगर भी कर रहे हैं यहाँ पे, लंगर खाना एक बना हुआ है, बड़ा बेहतरीन वहाँ पे निज़ाम है। इंशाल्लाह जी करेंगे। चलें जी, हमारे साथ एक ज़ाहिर मौजूद है जो कि दूसरे शहर से आए हुए थे। हमारे साथ कुछ नौजवान भी मौजूद हैं, हम उनसे ही बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम क्या सलाम। नाम है आपका? मोहम्मद परवेज़। परवेज़ भाई कहाँ से हैं आप? बुरे वाले से। अच्छा माशाल्लाह, ज़्यादा अफराद यहाँ पे आउट ऑफ सिटी से आए हैं? जी जी। अच्छा, क्या कैफियत है यहाँ पे? यहाँ पे एक सुकून सा बहुत है। अच्छा। एक दिल को तसल्ली हो जाती है यहाँ पर आके, दादा साहब बाबा जी के पास आके हाज़िरी दे के। एक अदरवाइज ये बात है कि जो सा भी मन्नत मांगे सच्चे दिल से वो भी पूरी हो जाती है, इसमें कोई वो नहीं है। क्योंकि पीछे मैं मेरे भाई के साथ थोड़ा मसला था, उसकी शादी हुई थी तो मैंने यहाँ से मन्नत मांगी थी तो अल्लाह की तरफ से पूरी हो गई। तो बस जब भी यहाँ पे मैं जॉब करता हूँ, जब भी यहाँ से गुजर के जाता हूँ तो हाज़िरी। जॉब आप लाहौर में करते हैं? जी जी, लाहौर में मोलर माल में करता हूँ। तो अकेले आए हैं, कोई दोस्त भी साथ? नहीं, मैं सिर्फ अकेला आया हूँ। सब अकेले आए? जी सर। तो हाज़िरी के साथ कोई लंगर वगैरह भी करते हैं? जी पहले किया था, अभी तो नहीं, अभी तो परेशानी तो नहीं होती यहाँ पे? नहीं सर, कोई परेशानी नहीं जी, कुछ भी नहीं इसमें। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, ताज़ा दरबार पे इस वक्त मैं मौजूद हूँ और मेरे साथ एक मोड़ा शरीफ से एक बुजुर्ग हस्ती आई हुई है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व क्या नाम है बरकातहू। आपका? पीर मोहम्मद शाहजहां खलीफा दरबार अलिया मोड़ा शरीफ। अच्छा माशाल्लाह, आप खलीफा हैं? जी जी। अच्छा, क्योंकि आपका भी ताल्लुक एक रूहानी हस्ती से है जी, और आप वहाँ पे खलीफा हैं जी, तो यहाँ पे आके कैसा सुकून मिलता है? माशाअल्लाह माशाअल्लाह। गंज बख्शे फैज़ आलम मजहर नूरे खुदा, ना किसारा पीर कामिल कामला रहनुमा। ख्वाजा हिंद वली ने जो कहा है इसमें शक नहीं है। हमारे मुर्शिद भी यहाँ दुआ मांग कर जाते थे। शेर शाह गाजी आला हज़रत अलहाज पीर हारून रशीद जिन्होंने 60-62 हज किया है 1900 यानी कि 2022 में इस दुनिया फानी से उन्होंने पर्दा फरमाया। तो ये दाता साहब ये रात और दिन गरीबों, मस्कीनों, आइज़ों, बादशाहों का ये एक बादशाह है और यहाँ पे जो भी आया खाली नहीं जाता, ये हमारा यकीन है। और हम आप इनका यहाँ पे आने का शुक्रिया अदा करते हैं कि अल्लाह ने हमें ये मौका नसीब फरमाया कि हम भी दाता साहब के दरबार में हाजिर हुए। अच्छा मुझे बताइए, आप कितना अरसा से यहाँ पे हाजिरी के लिए आ रहे हैं? मैं तकरीबन 1975 पाकिस्तान आया, मैं श्रीनगर का रहने वाला हूँ। ये मेरा बेटा है, इसकी 22 साल की उम्र में आया था। तो सबसे पहले 75 में मोड़ा शरीफ आया, तो 75-76 में मैं इधर आया हूँ। इधर हमारे थे गुजरने वाले में वो महाजर, और इधर भी हमारे लाहौर में महाजर हैं कश्मीर के। तो यहाँ पे मैं 1976 से आ रहा हूँ, तकरीबन 50 साल हो गए। नाज़रीन, दादा दरबार में अक्सर आप जब हाज़िरी के लिए आते हैं तो आप देखते होंगे कि यहाँ पे मुख्तलिफ रज़ाकार, मुख्तलिफ अफराद जो हैं वो एक रज़ाकार की जो यूनिफॉर्म पहन के आपको यहाँ पे लोगों की खिदमत करते नज़र आते हैं। ये फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे काम करते हैं, किसी भी किस्म की कोई सैर नहीं लेते। ये अल्लाह की रज़ा के लिए और इस बुज़ुर्ग की खुशी हासिल करने के लिए यहाँ पे आते हैं। हमारे साथ उसी रज़ाकारान की जो तंजीम है उसके चेयरमैन तबरेज़ चिश्ती मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर ज़रा बताइएगा कि आपकी जो तंजीम है इसमें कितने अफराद काम कर रहे हैं, कितने घंटे काम करते हैं और यहाँ पे जो ज़ायरीन हैं उनको क्या सहूलत फराहम करते हैं? जो अफराद हैं हमारे, मर्द 350 हैं और लेडीज़ तकरीबन 100 के करीब हैं जो फ़ीसबिलिल्लाह काम कर रही हैं। तो अरसा दराज से मैं तकरीबन 4 साल की एज में अपनी दादी के साथ आया था दाद साहब में सलाम के लिए। आज आपके सामने खड़ा हूँ मैं, तो सारी ज़िंदगी यहाँ गुजर गई। तो हमारे तो जितने भी मामलात हैं ज़िंदगी के, जो जिस किस्म के भी हैं, वो फैज़ आलम ही हल करते हैं। हमें किसी के पास कोई बड़े ओहदों वालों के पास जाने की ज़रूरत नहीं होती कि ये प्रेसिडेंट है, ये प्राइम मिनिस्टर, वो फैज़ आलम ही हम कह देते हैं। तो गंज बख्श हमारी सुनते भी हैं, तो हम इनके घर के मुलाज़िम हैं। हमें कोई नालियों साफ़ करने की ड्यूटी लगाए वो भी हमने करनी है, सफाई भी करनी है, जो भी ड्यूटी हमारी होगी हम गंज बख्श की करने के लिए तैयार हैं। हम आपको समझते हैं कि हम गंज फैज़ आलम के मुलाज़िम हैं घर के। हाँ जी, तो वही हमारी उम्मीद है। हम तो सबको ये भी कहते हैं कि जो भी आए कि दुआ कराएं। मैं कहा जहाँ आप आ गए हैं, जिस जगह पे आ गए हैं, किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है दुआ के लिए, सीधा दोबारा फिर जाओ। फिर नहीं नीयत होती फिर चले जाओ फैज़ आलम। तो फैज़ आलम सुन रहे हैं, देख भी रहे हैं, वो आपके दिल की बातों को सुन भी रहे हैं और देख भी रहे हैं। तो इंशाअल्लाह ताला हमें यकीन भी है, इत्मीनान भी है पूरा कि फैज़ आलम जिसको चाहे सीने से लगा के रखते हैं तो उसके काम भी करवाते हैं। इधर कोई कमी नहीं है किसी चीज़ की भी।
अच्छा, मुझे ये बताएं कि आपने बताया कि तकरीबन 300 करीब जो रज़ाकार हैं वो आपकी तंजीम में काम कर रहे हैं। अच्छा, ये यहाँ पे क्या फ़राइज़ सर अंजाम देते हैं? आपने इनके ज़िम्मे क्या क्या ड्यूटी लगाई है? ड्यूटियाँ जो भी डिपार्टमेंट हमें असाइनमेंट देता है, जो डिपार्टमेंट कहता है कि ये बंदे ये ड्यूटी इत्काफ का हम काम करते हैं बहुत बड़ा, हाँ जी गुसल का हमारे पास काम होता है बहुत बड़ा होता है, उर्स में बेपना काम होते हैं, ख्वाजा मईनी चिश्ती साहब का उर्स गुजरा उसके हवाले से, जो इसके अलावा भी जो हमें डिपार्टमेंट असाइनमेंट देता है कि यहाँ चिश्ती साहब आप बंदे लगा दें, हम बंदे लगाते हैं। बंदों का काम नहीं है कि ये नहीं ना होना हो, चाहे वो बंदा कोई सरकारी अफसर है, कोई जो भी है, बिजनेसमैन है, उसने आगे यहाँ आजी से काम करना है, सरकार के कदमों में झुक के काम करना है और सरकार के जो चाहने वाले इधर आते हैं उनकी खिदमत करनी है। हम तो खिदमत करनी है बस, जो भी हमें असाइनमेंट मिलेगी हम फैज़ आलम की खिदमत के लिए हैं। बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन, जिस तरह आज आपने देखा कि हमने आपकी यहाँ मुलाकात जो इंजीनियर्स हैं यहाँ पे उनसे करवाई, जो इस प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, हमने आपसे उनकी मुलाकात करवाई। यहाँ पे जो ज़ायरीन है आपने उनके भी तासुरात सुने। आपने यहाँ पे जो मैनेजर्स हैं हमने उनके साथ विज़िट किया लंगर खाने का। आपने देखा कि वहाँ पर जो ज़ायरीन लंगर तनावल कर रहे थे उन्होंने अपने तासुरात दिए कि हमें यहाँ पे इज़्ज़त के साथ और बड़ा बेहतरीन खाना दिया जाता है। इसी तरह फिर एडमिनिस्ट्रेटर दाद दरबार के साथ हमने विज़िट किया, उन्होंने बताया। असलम तरीन जो कि यहाँ पे मजहबी अमूर कमेटी के मेंबर भी हैं, उनसे भी आपकी बात कराई। सेक्रेटरी कोर्ट डॉक्टर सैयद तारिज़ा बुखारी, आपने उनकी भी बातें सुनी। उन्होंने बताया कि जो प्रोजेक्ट है इंशाल्लाह इस साल में कंप्लीट हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे जो छतरियाँ नस्ब की जा रही हैं उससे जो ज़ायरीन को बड़ी सहूलियात मिलेंगी। जो तोसी का काम है इंशाल्लाह वो जल्द शुरू कर दिया जाएगा। उसमें कुछ कानूनी मामलात हैं जिनको दूर करने की कोशिश की जा रही है। नाज़रीन, इसी तरह के एक और प्रोग्राम के साथ इंशाल्लाह आपसे दोबारा फिर जल्द मुलाकात होगी। अपने मेज़बान सलमान शाह को इजाज़त दें। अल्लाह ने के बाद।